अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है हरीस नैन और आप देख रहे हैं पीपीएस पोल्ट्री। आज हम आए हुए हैं डॉक्टर जवेद इकबाल साहब के पास। ये डीवीएम है, 30 साल का एक्सपीरियंस है इनका, युवास लाहौर से। तो आज हम इनसे पोल्ट्री के रिलेटेड कुछ नहायत ही अहम सवालात करेंगे। तो शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपका? जी ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बताएं कि पोल्ट्री की इंडस्ट्री में जो मसाइल चल रहे हैं, कभी ऐसा होता है कि एक फलाक नफ़ा होता है, एक फलाक नुकसान होता है, बेयकीनी की सूरत हाल है, इसको कैसे कवर किया जाए और पोल्ट्री एक मुनाफा बख्श कारोबार बन सके, इस हवाले से आपकी क्या राय है? देखिए, पोल्ट्री बुनियादी तौर पे कारोबार है, लाइव कारोबार है, लाइव स्टॉक का। तो लाइव स्टॉक का मतलब है कि ये चीज़ें आप इनको होल्ड नहीं कर सकते। जी लाइव बिजनेस में डिमांड एंड सप्लाई पे चलता है। जी जी प्रॉब्लम इसमें, अगर डिमांड कम है, सप्लाई ज़्यादा आ गई तो रेट कम हो जाते हैं। अगर डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है तो रेट बेहतर हो जाते हैं। तो पोल्ट्री इंडस्ट्री एक अच्छा मुनाफा बख्श कारोबार है। इसमें बेहतरी एक ही सूरत में आ सकती है कि आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं, चिकन या अंडे, इनकी डिमांड जो है ना कॉन्टीन्यूसली वो क्रिएट की जाए। कंज्यूमर लेवल पे इतनी अवेयरनेस दी जाए कि आपका चिकन और जो एग्स हैं वो खाने के लिए लोग खुद चॉइस करें। ठीक हो गया। अगर ये चॉइस लोग करेंगे, आप मसलसल इस पे कोशिश जारी रखेंगे, जी जी तो इसके नतीजे में आपके सारा साल जो रेट्स हैं वो करीबन करीबन मुस्तहकम रह सकते हैं, क्योंकि आप डिमांड क्रिएट कर रहे हैं। ठीक है। ठीक है। सप्लाई तो आप दे रहे हैं। अगर आप डिमांड क्रिएट नहीं करते तो फिर ये सिचुएशन रहती है। ये इसलिए हो रहा है कि पोल्ट्री में पाकिस्तान के अंदर कोई ऑर्गेनाइज्ड तौर पे डिमांड क्रिएशन पे काम नहीं हो रही। जो भी हो रहा है, लोग इनफरादी कोशिशें ज़रूर करते हैं, कुछ फोरम पे होती हैं, लेकिन ऑर्गेनाइज लेवल पे ये नहीं हो रहा। ठीक हो गया। मतलब ये है कि प्रोटीन की जो लोगों के अंदर एक सोच उजागर करने की ज़रूरत है कि प्रोटीन एक अहम हिस्सा है आपकी खुराक का, इसको लाजमी इंटेक करना चाहिए। इस हवाले से प्रोटीन की इसकी अहमियत जो है वो लोगों को उजागर करने की ज़रूरत है। देखिए, प्रोटीन की अहमियत का लोगों को अंदाज़ा है। लोग गोश्त खाते हैं, सही। बीफ खाते हैं, लोग मटन खाते हैं। प्रॉब्लम ये है कि हमारे ब्रॉयलर चिकन का गाहक कम है। सही। लोगों को प्रोटीन से गरज नहीं है, जी जी लोगों को ब्रॉयलर चिकन से गरज है। जो डिमांड ब्रॉयलर चिकन की नहीं है, जी। गोश्त की इटसेल्फ प्रोटीन की डिमांड है। सही। चिकन की प्रोटीन की भी डिमांड है, लेकिन वो आपके देसी चिकन की है। ठीक है। हमें जो प्रॉब्लम आ रही है, हम जो कमर्शियल पोल्ट्री फार्मिंग में, कि हम इसकी डिमांड क्रिएट करें। सही। इसकी जो एक तो ऑटोमेटिक डिमांड आ रही है, आपकी आबादी बढ़ रही है, खाने वाले में इजाफा हो रहा है, वो एक अलहदा चीज़ है। हाँ जी। लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं कि लोग प्रोटीन नहीं खाना चाह रहे, लोग प्रोटीन खाना चाह रहे हैं, जी। लेकिन इस पे हम अवेयरनेस नहीं दी गई। लोगों के ज़हन में जो माइंड सेट है कि चिकन को कुछ गलत चीज़ें खिलाई जाती हैं, इसलिए इतनी जल्दी बड़ा हो जाता है, ये देसी मुर्गी से बेहतर है, इस वजह से आप क्या कहेंगे? देखिए, जिस तरह आपने पहले फरमाया कि ये गलत फहमियाँ हैं, जी इसमें कोई शक नहीं। जब हम किसी को बताएंगे नहीं जी कि मुर्गी कैसे डेवलप हो रही है, तो वो अपनी जो भी राय रखता है जी जी वो उसमें हक बजाना है। सही बात। हम प्रोड्यूस कर रहे हैं मुर्गी को, पोल्ट्री इंडस्ट्री, जी इसके अफादियत बताना हमारी ड्यूटी है, जी कंज्यूमर की ड्यूटी नहीं है। ठीक है। ऐसे अगर कंज्यूमर को बताया जाए कि ये जेनेटिक इंजीनियरिंग का कमाल है, जी जिसने हमने मुर्गी की खसूसियात को सिलेक्ट किया, हाँ जी। और उसकी हाई क्वालिटी जो राशन है, जो फीड, ये उसका कमाल है। जी जी और फिर तीसरे नंबर पे उसकी मैनेजमेंट, जिसमें हमने उसको आबो हवा और माहौल वो दिया जिसमें उसकी ग्रोथ मुमकिन हो सके। ठीक हो। तो इस वजह से मुर्गी इतनी जल्दी इजाफा कर लेती है, और ये कोई अनहोनी चीज़ नहीं है। सही बात। लोगों ने टनल फार्मिंग, जो आपकी सब्जियां हो रही हैं, हाँ जी। वो भी इसी तरह टाइम उसमें शॉर्ट टाइम किया के गया। साथ साथ चीज़ें Yes, बेहतर हो रही हैं। yes. ठीक है। इसके अलावा डॉक्टर साहब बताइएगा कि जिस तरह का पोल्ट्री का बिजनेस पाकिस्तान में हो रहा है, इसमें आप क्या समझते हैं, सुपरवाइज़र या फार्मर की एजुकेशन ज़रूरी है? इनको एजुकेट करना चाहिए मैनेजमेंट के हवाले से, डिजीज़ के हवाले से, मेडिसिन के हवाले से, ये चीज़ों इन सुपरवाइज़र और फार्मर को एजुकेट होना कितना ज़रूरी है आपकी नज़र में? देखिए, जो बंदा भी कारोबार करता है उसको अपने कारोबार की एजुकेशन ज़रूर होनी चाहिए। जी जी प्रॉब्लम आ जाती है हमारे यहाँ कि रोल क्या है, रोल एम्बिगिटी। हम एक जो किसी का रोल होता है उसकी गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं। सही बात है। फार्मर का काम है फैसला साजी,
جی کہ وہ پورے پروجیکٹ کا فیصلہ کرتا ہے، اس نے کب فلاگ ڈالنا ہے، جی جی کتنا چوزا ڈالنا ہے، کون سا ڈالنا ہے، کس سیزن میں ڈالنا ہے، کون سی فیڈ لینی ہے، اور ٹیکنیکل ایڈوائز لے کے کون سی ویکسینیشن میڈیکیشن کرنی، یہ اس کا رول ہے۔ صحیح بات ہے، فیصلہ سازی فارمر کا اختیار ہے، بزنس کرنا ہے نا۔ یس، اس نے بزنس کرنا ہے۔ سپروائزر کا جو رول ہے وہ بڑا کلیئر رول ہے، اس نے مینجمنٹ کرنی ہے۔ بیسیکلی یہ پروڈکشن سپروائزر ہے۔ ہاں جی پروڈکشن سپروائزر جو ہے وہ ٹیکنیکلی جو اس کو ٹیکنیکل سٹاف بتاتا ہے، جو بھی ڈاکٹر آپ کا مینیجر ہے، اس نے اپنے ورکرز کے ذریعے ان چیزوں پہ عمل درآمد کرانا ہے ایسے ہی ہے، کہ مرغی کو ماحول کیا دینا ہے، خوراک کس طرح دینی ہے، پانی کا خیال کس طرح رکھنا ہے، اس کی بچھالی، اس کے ساری جو سیٹنگ، یہ سارے کا سارا اس کو سپروائز کرنا، اس کی نگرانی کرنا، یہ پروڈکشن سپروائزر کا کام ہے۔ جی اس لیے ایجوکیشن سپروائزر کی ہونی چاہیے ان پیرامیٹرز پہ، ان چیزوں کی جو وہ کام کرتا ہے۔ فارمر کی جنرل ایجوکیشن ہونی چاہیے تاکہ وہ اپنے پروجیکٹ پہ بیٹھ کے جو مسائل ہیں ان کا ادراک کر سکے، اور اپنا جو بھی ٹیکنیکل سٹاف ہے، جو بھی اس کا کنسلٹنٹ ہے، جو مشیر ہے، جن سے وہ مشورہ کرتا ہے، اس کے اکارڈنگلی مشورہ کر کے ان سفارشات پہ سپروائزر کے ذریعے عمل درآمد کرا سکے اور نتائج بہتر حاصل کر سکے۔ ٹھیک ہے، اور یہ جو ایجوکیشن کی ہم بات کر رہے ہیں، سپروائزر ہو گیا یا فارمر ہو گیا، یہ کیسے ممکن ہے؟ کون کرے گا یہ کام؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، بیسیکلی تو جس کا انٹرسٹ ہے، سب سے بڑا انٹرسٹ ہے پولٹری فارمرز کا۔ ایسے ہی ہے، پولٹری فارمر جب ایک ہیوی انویسٹمنٹ کرتا ہے تو اس کی یہ ڈیوٹی ہے، اس کی یہ ضرورت ہے کہ وہ اس پروجیکٹ کے متعلق ایجوکیشن حاصل کرے۔ صحیح ہے، فورم موجود ہیں، یونیورسٹیز موجود ہیں، کالج موجود ہیں جہاں پہ ایسے سیشنز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن ہے، PPA، وہ اس پہ بہت کام کرتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے۔ پھر مختلف جو کمپنیز ہیں، خاص طور پہ پاکستان میں فارماسیوٹیکل کمپنیز ایجوکیشن پہ، فارمر سپروائزر ایجوکیشن پہ بہت کام کرتی ہیں۔ سپروائزر ایجوکیشن پاسبل نہیں ہو رہی پاکستان میں، کیونکہ سپروائزر کو ہمہ فارم پہ رہنا پڑتا ہے، ایسے ہی ہے، اور ایک کثیر تعداد سپروائزرز کی کسی جگہ پہ اکٹھی کرنا ممکن نہیں ہے۔ ایسے ہی ہے، تو ان کی تو آن فارم ہی ہو سکتی ہے، لیکن فارمرز کے لیے یہ پاسبل بھی ہے۔ مختلف سیمینارز ہوتے ہیں، مختلف سیشنز ہوتے ہیں، ورکشاپ ہوتی ہیں جہاں پہ فارمرز کو دعوت دی جاتی ہے، وہاں پہ ڈسکشنز ہوتی ہیں۔ ایجوکیشن کا پروسیس چل رہا ہے، لیکن اس طرح آرگنائز نہیں ہے جس طرح ہونا چاہیے۔ سر مین بندہ تو سپروائزر ہی ہے نا، جس نے ہاؤس کو مینج کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی ایجوکیشن نہیں ہو رہی۔ جو فارمر ہے وہ تو مختلف، جیسے آپ بتا رہے ہیں، سیمینار وغیرہ میں جاتے ہیں، کچھ چیزیں حاصل کر لیتے ہیں۔ جو اصل ہے سپروائزر ہے، اس کو یہ چیزیں نہیں مل رہی۔ دیکھیں، یہ دونوں طرف سے ہوگا۔ فارمر یہ محسوس کرے کہ میرے سپروائزر کو ایجوکیشن کی ضرورت ہے، جی، اس سے پہلے سپروائزر اس چیز کا ادراک کرے کہ مجھے علم حاصل کرنا ہے، صحیح بات ہے، مجھے وہ سکلز، وہ ہنر میں نے حاصل کرنا ہے جو میں کر رہا ہوں۔ آن جاب جو کوچنگ ہے وہ آن گوئنگ پروسیس ہے۔ ایسے ہی ہے، سپروائزر کو اس چیز کا احساس ہو کہ میں اگر ٹریننگ لوں اور میرا کام بہتر ہو، میری پرفارمنس بہتر ہو، میرا پروجیکٹ کامیاب ہو، مجھے بھی اپ گریڈیشن ہو۔ مالک جو ہے فارمر، اس کو اس چیز کا احساس ہو کہ اگر میں اپنے سٹاف کو ٹریننگ دلا کے اس کی پرفارمنس بہتر کر لوں تو یہ میرے پروجیکٹ میں ایڈ ہوگا پروفٹ۔ تو اگر یہ دو چیزوں کا ادراک فارمرز اور سپروائزر کو ہو جائے تو پھر راستے نکل آتے ہیں۔ جب آپ کا فلاک آؤٹ ہو گیا ہوتا ہے پھر بھی سپروائزر فارغ ہوتا ہے، لیکن ڈیورنگ دی فلاک بھی یہ بالکل ممکن ہے 2-4 گھنٹے کے لیے ٹائم سپیئر کیا جا سکتا ہے، جہاں پہ سیشن رکھا جائے، مختلف فارمز کے، 20-30 فارمز کے، 40 فارم کے سپروائزر وہاں پہ اکٹھے ہوں۔ جی جی، ہر سپروائزر کے ساتھ اسسٹنٹ ہوتا ہے، جی جی، فارم کا کام ڈسٹرب نہیں ہوتا، صحیح ہے، لیکن سپروائزر اس چیز کا احساس کرے کہ مجھے علم حاصل کرنا ہے اور میں جو کام کر رہا ہوں اس میں مجھے اپنی مہارت کو بہتر بنانا ہے، تو راستے تو ممکن ہیں۔ ظاہر ہے جب سپروائزر ایجوکیٹڈ ہوگا تو بزنس بھی مزید بہتر ہوگا۔ بالکل تو بالکل۔ چلیں، تھینک یو سو مچ سر۔ آپ بتائیے PPS کے حوالے سے آپ کی کیا سجیشن ہے؟ کوئی مشورہ ہمارے لیے، ہم جو کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں، PPS ایک اچھا فورم ہے، آپ لوگوں کی انفرادی طور پہ ایک بہت اچھی کاوش ہے، میں اس میں دیکھتا ہوں اور ہمیشہ
کوشش بھی کرتا ہوں فیڈ بیک دینے کی کہ آپ روٹین سے ہٹ کے بہت سارے ایسے ایشوز پہ بات کر رہے ہیں جن پہ بات نہیں کی جاتی. جی بہت ساری غلط فہمیاں ہیں جن کو آپ دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایک اچھی کوشش ہے جس میں خاص طور پہ آپ لوگوں کی کوئی ٹیکنیکل ریکمنڈیشنز نہیں ہوتی، میں نے دیکھا ہے. ادروائز ہمارے ہاں ہوتا ہی ہے کہ جو ادھوری سچائیاں ہیں وہ بیان کر دی جاتی ہیں، اور ادھوری سچائیاں ہمیشہ خطرناک ہوتی ہیں. ہاں جی. تو پی پی ایس جس طرح سے مختلف اینگلز پہ پولٹری کے مسائل، جو ورکرز ہیں ان کے مسائل، جی یہ اور انڈسٹری کے مسائل پہ جس طرح سے آپ لوگ ڈیفرنٹ سیشنز کر رہے ہیں اور اتنی محنت اور توجہ سے، یہ قابل ستائش ہے کہ ریٹ کیوں زیادہ ہے، فیڈ کی کوالٹی، ڈیفرنٹ آسپیکٹ پہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں. اور یہ ہونا چاہیے، زیادہ آرگنائز طریقے سے ہونا چاہیے، اور اس کے ہر اینگل پہ جو ہے نا اس پہ کام ہونا چاہیے. جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر. I appreciate it.